हेलो स्टूडेंट्स, सौदा का कसीदा पढ़ा जा रहा है। हम इन दिनों में पढ़ रहे हैं और मदह के अशार पढ़ रहे थे हम। इसमें हमने देखिए यहाँ तक पढ़ लिया था कि आखिरश तुझको ही पाया मुतहम्मिल इसका, जब ये देखा कि किसी से नहीं सकता है संभल। ठीक है, इस शेर तक हमने गुज़िश्ता वीडियो के अंदर पढ़ लिया है। अब हम आगे पढ़ रहे हैं। सौदा जो हैं वो हज़रत अली के फ़ज़ाइल बयान कर रहे हैं अपने कसीदे के अंदर, उनकी मदह कर रहे हैं, उनके औसाफ बयान कर रहे हैं, उनकी खूबियाँ बयान कर रहे हैं। और क्या कह रहे हैं? दश्त अर्ज़न में जो सलमा को मिली तुझसे नजात, दश्त अर्ज़न में जो सलमा को मिली तुझसे नजात, कुछ तेरे वस्फ से निस्बत नहीं रखता ये अमल। अर्ज़न क्या है? अर्ज़न जो है वो अनाज होता है एक। दश्त अर्ज़न, दश्त कहते हैं जंगल को, दश्त अर्ज़न मतलब अनाज का जंगल। वस्फ़, वस्फ़ कहते हैं खूबी को। निस्बत, निस्बत का मतलब होता है वाबस्तगी। देखो इस शेर के अंदर तलमी है, एक तारीख़ी वाक़े, एक रिवायत की जानिब इशारा किया है उन्होंने, और उसके ज़रिए वो हज़रत अली की मदह कर रहे हैं। सलमान फ़ारसी जो हैं वो एक अनाज के जंगल से गुज़र रहे थे और वहाँ उन्हें एक शेर ने घेर लिया था। तो जंगल के अंदर जा रहे थे, अचानक शेर आ गया सामने। तो क्या हुआ कि अली की पैदाइश से कब्ल की बात है ये। तो अचानक एक नौजवान नमूदार हुआ और उसने सलमान फ़ारसी को बचा लिया उस शेर से, यानी उनकी जान बचा ली। तो हज़रत अली ने जो उनकी जान बचाई ना, तो सलमान फ़ारसी उन्हें पहचानते तो थे नहीं। सलमान फ़ारसी ने क्या किया, एक फूल उन्हें दिया। जब रसूलुल्लाह के ज़माने के अंदर बाद में सलमान फ़ारसी ईमान ले आए, उस वक्त हज़रत अली बहुत छोटे थे, 10-11 साल के रहे होंगे। तो हज़रत अली ने मजाक मजाक में गुठली क्या है, खजूर की गुठली जो होती ना, वो सलमान फ़ारसी को मार दी। तो उन्होंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि अली तो मुझसे बहुत छोटे हैं और ये मुझसे मजाक कर रहे हैं। तो उस वक्त जब उन्होंने रसूल खुदा से शिकायत की ना, तो अली ने कहा कि आपको लगता है कि मैं आपके सामने एक बच्चा हूँ और आप जैसे बूढ़े इंसान से मजाक नहीं कर सकता। उन्होंने जेब से वो फूल निकाला जो सलमान फ़ारसी ने उन्हें दिया था उस वक्त जंगल के अंदर, और कहा कि इसे पहचानते हो? तो सलमान फ़ारसी बोले कि ये तो वही है जो मैंने अपनी जान बचाने वाले नौजवान को दिया था। तो अली ने कहा कि मैं वही नौजवान हूँ। तो सौदा जो हैं वो उस वाक़े की जानिब इशारा करते हुए हमें हमारे सामने हज़रत अली के फ़ज़ाइल रख रहे हैं, उनकी बहादुरी का ज़िक्र कर रहे हैं कि किस तरह उन्होंने एक इंसान की जान बचाई। तो इस शेर में क्या है? तलमी है, यानी तारीख़ी वाक़े की जानिब इशारा कर रहे हैं। दश्त अर्ज़न में या अली, आपने सलमान को जो नजात दी, उनकी जान बचाई, तो आपकी खूबियों को देखते हुए ये अमल या ये काम तो बहुत छोटा सा, बहुत हल्का सा है। यानी अली में तो इतने सारे वस्फ़ हैं, इतनी खूबियाँ हैं कि किसी की जान बचाना उनके लिए कोई बहुत बड़ा काम, कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है। वो तो मुश्किलों के अंदर इंसान की गैब से मदद करते हैं। तो इसलिए सौदा कह रहे हैं कि ये कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है कि आपने सलमान फ़ारसी की जान बचाई है। ये तो आपकी खूबियों को देखते हुए बहुत छोटा सा, बहुत मामूली सा एक काम है। गर इसे करके बयां समझूं सना की मैंने, खल्क समझेगी दिमाग इसका हुआ है मुख्तल। गर इसे करके बयां समझूं सना की मैंने। सना किसे कहते हैं? सना का मतलब होता है तारीफ़। खल्क समझेगी, खल्क मतलब दुनिया। दिमाग इसका हुआ है मुख्तल, मुख्तल का मतलब है खलल पाया हुआ, जिसमें ख़राबी हो गई हो। अब देखो शायर ने गुज़िश्ता शेर के अंदर हज़रत अली की मदह करते हुए अर्ज़न के जो जंगल के अंदर सलमान फ़ारसी की जान बचाने का वाक़या बयान किया था ना, तो उनका मतलब ये था कि या अली, आपके कमालात, आपके फ़ज़ाइल, आपकी खूबियाँ तो इतनी हैं कि ये बहुत मामूली वाक़या है आपके लिए। अब इसमें ये जो शेर है ये वाला, इसके अंदर उन्होंने उसी पिछले वाले शेर से जुड़ी हुई बात कह रहे हैं कि अगर मैं इस वाक़े को बयान करके आपकी तारीफ़ करूं, गर इसे करके बयां समझूं सना की मैंने, यानी ये जो सलमान फ़ारसी वाला जो वाक़या है, इसे बयान करके अगर मैं आपकी तारीफ़ करूं, अगर मैं ये समझूं कि मैंने आपकी सना की है, आपकी तारीफ़ की है, तो क्या होगा? तारीफ़ में आपकी खूबियाँ तो इतनी हैं कि
بہت زیادہ ہیں، اتنی زیادہ آپ کی خوبیاں اتنی بڑی ہیں کہ یہ واقعہ تو بہت چھوٹا ہے، بہت معمولی سا ہے، تو دنیا کیا سمجھے گی کہ سودا اتنے چھوٹے واقعے کے ذریعے حضرت علی کی تعریف کر رہے ہیں. خلق سمجھے گی، دنیا سمجھے گی کہ دماغ اس کا ہوا ہے مختل، کہ سودا جو اس چھوٹے سے واقعے کے ذریعے حضرت علی کی تعریف کر رہے ہیں، تو سودا کے دماغ میں کیا ہو گیا؟ خلل آ گیا ہے. دماغ اس کا ہوا ہے مختل، یعنی اس کا دماغ میں خلل آ گیا ہے، کچھ خرابی پیدا ہو گئی ہے. جب باسا جو کوئی در کا اسد اللہ کے ہے، کل لئے شیر کو روبا کہ نہ سمجھے پشکل. جب باسا یعنی پیشانی رگڑنے والا، ماتھا رگڑنے والا. در کہتے ہیں دروازے کو، اسد اللہ، اسد کہتے ہیں شیر کو، اسد اللہ کا مطلب خدا کا شیر. کل شیر، شیر کے سر کے بال، اوپر کے جو گردن کے جو بال ہوتے ہیں سر کے. پشکل کہتے ہیں مینگنی کو، روبا کا مطلب ہوتا ہے لومڑی. ٹھیک ہے، تو شاعر جو ہے، دیکھو شاعر کہنا چاہ رہا ہے کہ حضرت علی جنہیں ان کی بہادری کی وجہ سے خدا کا شیر کہا جاتا ہے، اسد اللہ کہا جاتا ہے، ان کے در پر کوئی پیشانی رگڑنے والا، یعنی جھکانے والا، پیشانی کو جھکانے والا، وہ اسے کم نہ سمجھو، حقیر مت سمجھو. کوئی اگر پیشانی رگڑ رہا ہے حضرت علی کے در پہ تو وہ کوئی کمتر نہیں ہے، اس کوئی حقیر نہیں ہے، لومڑی کی مینگنی کی طرح وہ حقیر نہیں ہے، بلکہ وہ کیا ہے؟ حضرت علی کے یا خدا کے شیر کے در پر پیشانی رگڑنے والے کا مرتبہ بھی بہت بلند ہوتا ہے. اگلا شعر ہے، محرم کوہنا جو تیرا ہو، کرے تیری مدح، سو تو جز علم خدا، علم ہے سب کا محمل. محرم کوہنا، محرم کسے کہتے ہیں؟ محرم کا مطلب ہوتا ہے واقف کار یا جانکار. محمل کا مطلب ہوتا ہے بیکار. کوہنا کا مطلب ہوتا ہے پرانا. ٹھیک ہے، مدح کا مطلب تعریف. جز کا مطلب ہوتا ہے علاوہ. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ محرم کوہنا یعنی پرانا واقف کار، پرانا جانکار جو تیرا ہو. محرم کوہنا جو تیرا ہو، تیرا کوئی جو پرانا جانکار ہو، جو تجھے بہت پہلے سے جانتا ہو، کرے تیری مدح، وہی تیری مدح کر سکتا ہے، وہ تیری تعریف کرے. ہم اس قابل کہاں ہیں؟ یعنی ہم بندے اتنا اس قابل نہیں ہیں، ہمارا اتنا علم نہیں ہے جو یا علی آپ کی تعریف کر سکیں، آپ کی مدح کر سکیں. ہمارا تو علم اتنا نہیں ہے، اپنی کم علمی کے باعث ہم تو بہت آپ کے جو بہت کم اوصاف جانتے ہیں، بہت کم خوبیاں جانتے ہیں. سو تو جز علم خدا، یعنی خدا کے علم کے علاوہ. علم ہے سب کا محمل، یعنی سب کا علم بیکار ہے. خدا کے علم کے علاوہ سب کا علم بیکار ہے. کیوں کہا شاعر نے؟ کیونکہ خدا ہی ہے جو حضرت علی کے تمام اوصاف کو جانتا ہے، پہچانتا ہے ازل سے، جب سے دنیا بنی ہے. علی جب سے اس کائنات کے اندر آئے ہیں تب سے ان کے اوصاف کو، اس سے پہلے سے ہی خدا جو ہے وہ ان کا پرانا واقف کار ہے، خدا ہی جانتا ہے. ہم بندے تو حضرت علی کو تب سے ہی جانتے نا جب وہ دنیا کے اندر آئے ہیں، تو ہم اتنا نہیں پہچانتے جتنا خدا پہچانتا ہے. اس لیے ہم کیوں کر ان کی مدح کر سکتے ہیں؟ ہم جو بندے ہیں، وہ شاعر اپنے آپ کے لیے کہہ رہا ہے کہ کیوں کر ہم ان کی مدح کر سکتے ہیں، ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. وصف تیرے کے ہے شایان زباں تیری ہی، سمجھے تو آپ کو تجھ کو خداوند اجل. وصف کہتے ہیں خوبی کو، شایان زباں، شایان کا مطلب ہوتا ہے لائق. سمجھے تو آپ کو، تجھ کو خداوند اجل. اجل موت کو بھی کہتے ہیں، اور اجل کا مطلب نہایت بڑا بھی ہوتا ہے. تو یہاں خداوند اجل ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ خدا جو نہایت بڑا اور نہایت عظیم ہے. ٹھیک ہے، تو شاعر کہہ رہا ہے کہ یا علی، آپ کے اوصاف بیان کرنے کے لیے آپ کی شایان شان زبان چاہیے. وصف تیرے کے ہیں شایان زباں تیری ہی، آپ کی جیسی آپ کی شایان شان زبان چاہیے. آپ کے اوصاف بیان کر سکتی ہے وہی زبان، یا تیری ہی شایان شان زبان تیرے اوصاف بیان کر سکتی ہے. ہم بندوں میں کہاں اتنا علم اور نہ ہماری زبان میں طاقت ہے کہ ہم یا علی آپ کے اوصاف بیان کر سکیں. کہہ رہے سمجھے تو آپ کو،
یعنی یا تو آپ خود کو پہچانتے ہیں یا تجھ کو خدا بندے اجل، یا پھر کیا ہوگا، جو خدا ہے جو سب سے زیادہ عظیم ہے وہی آپ کو جانتا ہے، پہچانتا ہے، آپ کے اوصاف سے واقف ہے۔ مدح اپنی نہ سمجھ یہ جو کہا میں اس سے، رتبہ تجھ مدح کا اعلیٰ ہے، سخن یہ اسفل۔ اسفل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نہایت کمتر۔ ٹھیک ہے، تو شاعر کیا کہہ رہا ہے، یا علی آپ کی مدح جو میں نے اپنے قصیدے میں کہی ہے، یا آپ کی مدح، آپ کی تعریف جو میں کر رہا ہوں، آپ کی ذات، آپ کی شخصیت، آپ کی خوبیاں تو اتنی بلند ہیں کہ میری یہ مدح تو بہت اسفل یعنی بہت زیادہ کمتر ہے۔ اسفل کا مطلب کمتر، تو بہت کمتر ہے، بہت ہلکے درجے کی ہے۔ اسے آپ اپنی مدح نہ سمجھیے، آپ کے اوصاف، آپ کی ذات تو بہت زیادہ بلند ہے، اس کی مدح اتنی بلند ہے کہ میرے یہ اشعار جو میں نے آپ کی مدح میں کہے ہیں بہت کمتر ہیں، بہت اسفل ہیں۔ میں نے جو آپ کی شان میں لکھا ہے یہ مدح نہیں ہے۔ اب آگے وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیوں نہیں، کیا اور کیا چیز ہے پھر یہ مدح نہیں ہے؟ تو اگلے شعر میں دیکھتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، عرض احوال ہی اپنا ہے مجھے اس سے غرض، تا بآخر جو یہ موضوع میں کیا از اول۔ احوال کہتے ہیں حال کی جمع ہے نا، حال انسان اپنا حال سناتا ہے نا، حال کی جمع ہوتا ہے احوال۔ تا کا مطلب ہے تک، از کا مطلب ہے سے۔ تو شاعر کہہ رہا ہے مجھے تو صرف اس سے غرض ہے، عرض احوال ہی اپنا ہے، مجھے صرف اپنا احوال عرض کرنا ہے، مجھے اس سے غرض، صرف میری غرض کیا ہے کہ اپنا احوال عرض کروں، آپ کے سامنے اپنا حال رکھ دوں، اپنا حال آپ کو بتانا ہی میری غرض ہے۔ تا بآخر اول، تا بآخر جو یہ موضوع میں کیا از اول، اول سے آخر تک جو کچھ میں نے اس قصیدے میں اشعار موضوع کیے ہیں اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ مجھے اپنا حال آپ کو سنانا ہے، یعنی اپنے ممدوح کو، اپنے حضرت علی کے لیے کہہ رہے ہیں کہ مجھے صرف آپ کو اپنا حال سنانا ہے، اس لیے میں ساری یہ مدح کر رہا ہوں، ورنہ میری مدح جو ہے وہ آپ کے شایان نشان نہیں ہے۔ آپ کی خوبیاں، آپ کے اوصاف تو بہت زیادہ ہیں، میں بہت اسفل، میری شاعری بہت، جو میرا قصیدہ ہے، میری مدح ہے وہ تو بہت کم تر درجے کی ہے، لیکن میں صرف اپنا حال آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، امید ہے سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ نیکسٹ جو ہے ہم اگلے اس میں ویڈیو کے اندر پڑھیں گے اگلا شعر۔ تھینک یو۔